أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، اگر کسی شخص کو فقر و فاقہ کا سامنا ہو تو اس مسنون دعا کو وہ یاد کرے اور اس کا ورد کرے، انشاءاللہ الرحمن اس کا فاقہ دور ہو جائے گا. سبحان اللہ العظیم وبحمده سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم استغفر الله. ایک شخص نے آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فقر و فاقہ کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا صبح کی نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھ لیا کرو، فرمایا دنیا ذلیل ہو کر تمہارے سامنے آئے گی،